बड़ी लंबी दुकान, मेन बाजार की दुकान। मैंने कहा इंशाल्लाह नहीं बिकेगी, अल्लाह पाक तुझे इसी में से देगा। कहने लगे जी कहाँ, रोटी नहीं मिलती, रोटी नहीं मिलती। मैंने कहा पढ़ कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर तुलिजुल लैला फिन नहारि व तुलिजुल नहारा फिल लैलि व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यति व तुखरिजुल मय्यता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशा बगैर हिसाब। जेर ज़बर ठीक कर लेना, मैं भी करूंगा अपनी जेर ज़बर ठीक। अरे सारा दिन इसको पढ़ पढ़ और कह मौला इज्जत और जिल्लत तेरे हाथ में है, तूने मुझे जवाल दे दी है, अब इसमें उरूज की राहें दिखा दे। तूने मुझे जवाल दे दिया, अब इसमें उरूज के रास्ते दिखा दे। मैंने इसको बेबहाव, खिड़कियां खुली हुई, मिट्टी धूल रोशनी वगैरह, सर्दी गर्मी आ रही। उसमें एक साहब बैठे हुए थे कि जिनके ऊपर जिन्नात काले थे और उनकी जिंदगी को उन्होंने बीमारियों, तकलीफों, परेशानियों, मुसीबतों में घेरा हुआ था। यह शख्स रोजाना बैठ के पढ़ता था 40 बार सूरत मुजम्मिल, और एक दफा सूरत मुजम्मिल की तासीर याद रखना, जो रोजाना एक दफा सूरत मुजम्मिल पढ़ेगा दुनिया का आखिरी बेनमाजी है, कभी बेनमाजी नहीं रहेगा। अल्लाह मरने से पहले उसे आला दर्जे की नमाज अता फरमाएंगे, आला दर्जे की। मेरे लफ्ज पे गौर कीजिएगा, जो रोजाना सिर्फ एक दफा सूरत मुजम्मिल पढ़ेगा, एक बार, दुनिया का आखिरी बेनमाजी है और बहुत अरसा का, सारी उम्र का बेनमाजी है। अगर वो नहीं पढ़ता, उसकी तरफ से कोई दीवाना पढ़ना शुरू हो जाए, सिर्फ एक दफा सूरत मुजम्मिल, और मेरे ख्याल में 3 मिनट में पढ़ी जाती है, ये 3 मिनट में पढ़ी जाती है। कोई दुनिया का सबसे बड़ा जो कहता है ना, वो कहते हैं मैंने कभी नमाज पढ़नी नहीं है। अच्छा, आप ट्रेन की बात बता रहा था, एक बंदे में ना काले जादू के असरात थे और जिन्नात, शैतानी जिन उस पर काबू थे बेचारे के। इसका वजीफा था कि इसने सूरत मुजम्मिल रोजाना 40 बार पढ़नी थी, इसका वजीफा था। यह बंदा नमाज पढ़ के फजर के बाद, फजर की नमाज पढ़ी ट्रेन में और बैठ के वजीफा पढ़ने बैठ गया। अब उसी बोगी में एक और साहब भी बैठे हुए थे जो कि काले जादू के आमिल थे। अब ये अपनी तस्बीह कह रहा बैठा, बस दिल ही दिल में तस्बीह पढ़ रहा, गिन रहा कि अब एक दफा सूरत मुजम्मिल हो गई, 2 बार हो गई, 4 बार, 6 बार, 10 बार हो गई। जब ये पहुंचा ना 11 बार पे, 11 बार पे सबसे पहले आग लगी उसको, जो काले जादू का आमिल था। वो ऐसे उठ के ना घूमने लगा, ऐसे जोर जोर से कहने लगा, इस ट्रेन में कौन है जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है? इस ट्रेन में कौन है, इस बोगी में कौन है, इस बोगी में कौन है जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है? और वो बंदे ने बोलना ही नहीं था, वो पढ़ रहा था। वो कहने लगे कि मैंने 3 बार, इतनी बार में, इतनी गुफ्तगू में 3 बार और पढ़ ली, 3 बार और पढ़ी ना, तो उसको ऐसे परेशानी हुई, उसने अपना ऐसे गिरबान खोल दिया, सब कुछ खोल दिया। कहने लगा इस ट्रेन में कौन है बोगी में जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है, बता दो। उन्होंने कोई परवाह नहीं की, वो पढ़ता गया। उसके बाद उसने अपना चोला फाड़ दिया, एकदम गुस्से में ऐसे गिरेबान से ना कमीज फाड़ दी। लोग परेशान भी, क्या हो गया इसको? 1-2 बंदे बोले, उन्हें बाबा जी कौन पढ़ रहा है सूरत मुजम्मिल? कोई नहीं पढ़ रहा। उन्होंने कहा नहीं। अच्छा, सोते बंदे उठ गए, अक्सरियत सो रही थी, फजर के बाद का वक्त, अक्सरियत सो रही, सोते बंदे उठ गए, शोर धमाके, कभी इधर सर मारे, कभी खिड़कियां खोल दी उसने, कभी यूं करे मैं कूद जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, मुझे बताओ सूरत मुजम्मिल कौन पढ़ रहा? और आखिरकार कहने लगा कि सूरत मुजम्मिल पढ़ने वाले बंद कर दे, मेरा जादू, मेरे चिल्ले, मेरी सारी उम्र की मेहनत तो जाया कर रहा, मेरी बच्चों की रोटी मुझसे न छीन। मेरे हजरत फरमाते थे, एक बात बताऊं, और मैं जो सूरत मुजम्मिल 40 बार 123 दिन पढ़ ले, किसी को 121 दिन बताते थे और किसी को फरमाते थे 123 दिन पढ़ लेना, 21 दिन की कमी कोताही पूरी हो जाएगी। पढ़ ले 121 या 23 दिन, जैसे हदीस में 25 या 27 के अल्फाज आए हैं, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली वाले वालिदैया के बारे में। मैं पढ़ ले, फरमाते थे अल्लाह इसकी तासीरें, अजीब तक तासीरें बताते थे मेरे शेख रहमतुल्लाह अलैह। एक तासीर ये भी बताते थे कि जो बंदा ये अमल कर ले, रोजाना 40 बार सूरत मुजम्मिल अव्वल आखिर दुरूद पाक 3, 7, 5 बार,
میں اللہ پاک اس کو وہ تاثیر دے دیں گے، ایسے ہاتھ ملائے گا اور جس بندے کے پاس کالا جادو، کالی چیزیں، شیطانی چیزیں اور جناتی چیزیں ہوں گی اسے وہ چھین لے گا، ایسے ہاتھ ملاتے چھین لے گا۔ جس کی جب آیت ہے نا ان لک فی النہار سبحا طویلا، کیا ملا پھر؟ کاروبار نہیں چلتا تھا، ہر طرح کی بندش تھی، رزق بند تھا، جنات نظر آتے تھے، یہ عمل کرنے سے بندشیں بھی کھل گئیں، رزق کے دروازے بھی کھل گئے۔ سورت مزمل کی یہ آیت، جس طرح قرآن کا دل سورت یاسین ہے، سورت مزمل کا دل یہ آیت ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا۔ اس کا پتہ ہے معنی کیا ہے؟ مولا دن بڑے لمبے ہو گئے ہیں، دھوپ ہی دھوپ ہے، کوئی چھاؤں نہیں ہے، اب تو دن کو ڈھلتا دکھا دے اور مجھے کوئی چھاؤں دکھا دے۔ یہ پتہ نہیں کون کہتا تھا جب قافلے صحراؤں میں جاتے تھے، اونٹ ہوتے تھے، اونٹ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوتا تھا، اس وقت کہتے تھے ان لک فی النہار سبحا طویلا، سورۃ مزمل کی آیت۔ اور جو بندہ اس کو پڑھتا ہے اور خوب پڑھتا ہے، سورۃ مزمل شروع کرے اور جب اس آیت پہ پہنچے اس کو سارا دن پڑھتا رہے، سینکڑوں ہزاروں کھلا، اور شام کو ہر حالت میں پڑھے، شام کو باقی سورت پوری کر کے درود۔ میرے پاس ایک حاجی صاحب آتے تھے، حاجی فیاض صاحب، سرگودا کے ساتھ ایک جگہ ہے وہاں تھے، تو پہلے ایک درویش کی حضرت لاہوری کے مرید تھے، تو پھر ان کا وصال ہو گیا غالباً 62 میں 1900، تو بعد میں پھر کہتے ہیں میں روتا رہا، انہوں نے خواب میں آ کے پھر بتایا، تو بیعت ہوئے غالباً 97-98 میں، 1997 یا اس طرح۔ مجھ سے کہنے لگے کہ کوئی ایسی طاقتور چیز بتائیں کہ جس طاقتور چیز کے ساتھ مجھے دولت ملے۔ میں نے کہا دولت کے خزانے کئی ہیں، لیکن چونکہ آپ نے بہت وظیفے کیے ہوئے ہیں تو میں آپ کو سورۃ مزمل کا خزانہ دیتا ہوں۔ دولت کے خزانوں کے کئی وظیفے ہیں جو آقا کملی والے نے قرآن حدیث میں موجود ہیں، تو میں آپ کو نا ایک سورۃ مزمل کا وظیفہ دیتا ہوں، آپ 40 دفعہ روز سورۃ مزمل پڑھا کریں۔ وہ کرے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، واقعی ان کے لیے مسئلہ نہیں تھا، بہت ماشاءاللہ ذکر کرنے والے تھے۔ میں نے آپ 40 دفعہ روز سورۃ مزمل پڑھیں۔ چند دنوں کے بعد کہنے لگے کہ بندے آتے ہیں میرے سامنے، ایسے بھاگتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، ایسے بھاگتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، دوڑتے آتے ہیں، دوڑتے جاتے ہیں۔ میں کہ سورۃ مزمل کا جو موکل ہوتے ہیں ان کے موکلات کے ساتھ کبھی قرار نہیں ہے، انہیں کبھی ادھر جائیں گے کبھی ادھر جائیں گے، قرار نہیں ہے۔ اس لیے جو بڑا عمل کروانا ہو سورۃ مزمل کا، کبھی بیٹھ کے نہ کرنا، بڑا عمل سورۃ مزمل کا کبھی بیٹھ کے نہ کرنا۔ کبھی سورۃ مزمل آپ صبح شام صرف ایک بار پڑھیں گے، توجہ سے سنیے گے، کاروبار کی برکت کے لیے، کاروبار کی خیر کے لیے اور کاروبار کی ترقی کے لیے سورۃ مزمل ایک بار پڑھیں گے آپ۔ اور ایک بار سورۃ مزمل میں جب آپ تھوڑی سی میری بات پہ توجہ کیجئے، سورۃ مزمل ایک دفعہ پڑھیں اور جب سورۃ مزمل میں آپ پہنچیں گے نا ان لک فی النہار سبحا طویلا، ان لک فی النہار سبحا طویلا، جب یہاں پہنچیں گے اس کو 101 بار دہرائیں گے بس، اور اس کے بعد پھر سورت پڑھیں گے۔ یہ صرف ایک بار سورت مزمل صبح شام پڑھیں اور باقی سارا دن یہی آیت کھلی پڑھتے رہیں، ان لک فی النہار سبحا طویلا۔ چھوٹی سی آیت ہے، اگر آپ یاد کر لیں تو یہ آپ کے لیے بھی ہے اور ہماری پوری دنیا میں سننے والے جتنے مخلصین ہیں اپکری کے، ان کے لیے بھی یہ ایک عمل میری طرف سے اجازت ہے، اور یہ عمل بہت با کمال ہے، بہت بے مثال ہے، اور رزق کی برکت کے لیے، کاروبار کی برکت کے لیے، قرضوں کو اتارنے کے لیے اور مسائل کے روزگار کے حل کے لیے اور زندگی میں وسعت، برکت اور رحمت کے لیے یہ تسبیح بہت با کمال ہے۔ سارا گھر پڑھ لے، گھر کا ایک فرد پڑھ لے، جتنے زیادہ افراد پڑھیں گے انشاءاللہ اتنا فائدہ ہوگا۔ کہتے ہیں اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ دعا پڑھی اور کہنے لگے سورۃ مزمل کا جو عمل ہے جس کی جب آیت ہے نا ان لک فی النہار سبحا طویلا، کیا ملا پھر؟ کاروبار نہیں چلتا تھا، ہر طرح کی بندش تھی، رزق بند تھا، جنات نظر آتے تھے، یہ عمل کرنے سے بندشیں بھی کھل گئیں، رزق کے دروازے بھی کھل گئے۔ سورت مزمل کی یہ آیت، جس طرح قرآن کا دل سورت یاسین ہے، سورت مزمل کا دل یہ آیت ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا۔ اس کا پتہ ہے معنی کیا ہے؟ مولا دن بڑے لمبے ہو گئے ہیں، دھوپ ہی دھوپ ہے، کوئی چھاؤں نہیں ہے، اب تو دن کو ڈھلتا دکھا دے اور مجھے کچھ چھاؤں دکھا دے۔ یہ پتہ نہیں کون کہتا تھا جب قافلے صحراؤں میں جاتے تھے، اونٹ ہوتے تھے، اونٹ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوتا تھا، اس وقت کہتے تھے ان لک فی النہار سبحا طویلا، سورۃ مزمل کی آیت۔
اور جو بندہ اس کو پڑھتا ہے اور خوب پڑھتا ہے، سورۃ مزمل شروع کرے اور جب اس آیت پہ پہنچے اس کو سارا دن پڑھتا رہے سینکڑوں ہزاروں کھلا، اور شام کو ہر حالت میں پڑھے، شام کو باقی سورت پوری کر کے درود پڑھتے سو جائے، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے رب کی قدرت کے کرشمے دیکھے۔